اس کا نام مہرو تھا۔ ایک چھوٹے سے گاؤں کی تنگ گلیوں میں پلنے والی مہرو کو ہمیشہ لگتا تھا کہ اس کے اندر ایک کوئی لمبا سا راستہ ہے جو کہیں دور، بہت دور جاتا ہے۔ گاؤں کے باہر سرسوں کے کھیت تھے۔ شام کو جب ہوا چلتی تو پتے پھول ایسے جھومتے جیسے زمین پر ستارے اتر آئے ہوں، مگر مہرو کے دل میں اکثر ایک خاموشی اتر آتی تھی، ایک ایسی اداسی جسے کسی نے اس کے خوابوں پر ہلکی سی دھول بکھیر دی ہو۔ لوگ اسے کہتے تھے، تم لڑکی ہو، اتنا سوچنا ٹھیک نہیں، گاؤں کی لڑکیاں اتنا بڑا خواب نہیں دیکھتی۔ مگر وہ چپ رہتی، وہ لڑائی نہیں کرتی لفظوں سے، وہ اپنے اندر کے خوف سے لڑتی۔ جب کبھی گاؤں میں بس آتی اور شہر کی طرف جاتی، وہ دیر تک اسے دیکھتی رہتی۔ اسے لگتا وہ بس نہیں، کوئی موقع جا رہا ہے۔ ایک دن اس نے ہمت کی، اپنی ماں کے ہاتھ پکڑے اور آہستہ سے کہا، امی، میں بھی جانا چاہتی ہوں، شہر دیکھنا چاہتی ہوں، دنیا دیکھنا چاہتی ہوں۔ ماں نے اس کی آنکھوں میں وہ چمک دیکھی جو شاید کبھی اس کی آنکھوں میں بھی تھی، مگر وقت نے بجھا دی۔ انہوں نے خاموشی سے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا اور کہا، بیٹی جا، مگر خود کو کبھی مت کھونا۔ شہر پہلی بار دیکھا تو مہرو کو لگا جیسے دنیا واقعی اس کے گاؤں سے بڑی ہے، اونچی عمارتیں، بھاگتی سڑکیں، بے شمار چہرے، مگر ان سب کے بیچ وہ خود کو چھوٹا محسوس کرنے لگی۔ کئی بار اسے لگا کہ وہ واپس چلی جائے۔ کئی راتیں ایسی بھی گزری جب وہ چھت پر بیٹھ کر روتی رہی۔ اسے لگتا کہ لوگ شاید ٹھیک کہتے تھے، شاید وہ ان سب کے لیے بنی ہی نہیں ہے، مگر ایک چیز تھی جو اسے سنبھالے رکھتی تھی، اس کا اپنا ساتھ۔ وہ خود سے باتیں کرتی، خود کو سنبھالتی لفظوں سے، وہ اپنے اندر کے خوف سے لڑتی۔ جب کبھی گاؤں میں بس آتی اور شہر کی طرف جاتی، وہ دیر تک اسے دیکھتی رہتی۔ اسے لگتا وہ بس نہیں، کوئی موقع جا رہا ہے۔ ایک دن اس نے ہمت کی، اپنی ماں کے ہاتھ پکڑے اور آہستہ سے کہا، امی، میں بھی جانا چاہتی ہوں، شہر دیکھنا چاہتی ہوں، دنیا دیکھنا چاہتی ہوں۔ ماں نے اس کی آنکھوں میں وہ چمک دیکھی جو شاید کبھی اس کی آنکھوں میں بھی تھی، مگر وقت نے بجھا دی۔ انہوں نے خاموشی سے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا اور کہا، بیٹی جا، مگر خود کو کبھی مت کھونا۔ شہر پہلی بار دیکھا تو مہرو کو لگا جیسے دنیا واقعی اس کے گاؤں سے بڑی ہے،